قابل صد احترام دوستو السلام علیکم انفو پلینٹ پر خوش آمدید ظہور مہدی علیہ السلام اس وقت ہوگا جب دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی حضرت مہدی علیہ السلام دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے حضرت مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل فتنے بہت بڑھ چکے ہوں گے آپ فتنوں کو ختم کریں گے اور آپ کے زمانہ میں آپس میں محبت و الفت کا وہ رنگ ہوگا جو حضرات صحابہ کے دور میں تھا اور تمام مسلمان آپس میں بھائیوں کی طرح رہیں گے حضرت مہدی علیہ السلام کی خلافت پوری دنیا میں ہوگی اور وہ پوری دنیا کے حکمران ہوں گے جس کی مدت 7 سال سے 9 سال تک کے درمیان ہوگی حضرت امام مہدی کی شناخت کے لیے ایک علامت یہ بھی ہوگی کہ ان سے لڑنے کے لیے ایک لشکر روانہ ہوگا اور جب وہ لشکر مکہ اور مدینہ کے درمیان پہنچے گا تو اس پورے لشکر کو زمین میں دھسا دیا جائے گا مقام بیدا میں لشکر کے زمین میں دھنس جانے کی روایات امام مسلم اور امام ابن ماجہ دونوں نے تخریج کی ہیں سفیانی اور اس کے لشکر کی تفصیل یہ ہے کہ وہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ کی اولاد میں سے ایک اموی شخص ہوگا جس سے اسلام اور مسلمانوں کو سخت تکالیف کا سامنا کرنا پڑے گا اس کے زمانے میں مسلمانوں کو بالعموم اور علماء فضلاء کا بالخصوص قتل عام ہوگا لیکن یہ فتنہ زیادہ دیر تک نہیں رہے گا کیونکہ حضرت امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہوگا جس کی علامت یہ ہوگی کہ سفیانی بیت اللہ کو منہدم کرنے کی نیت سے روانہ ہوگا لیکن جب یہ اپنے لشکر سمیت بیدا نامی جگہ جو حرمین کے درمیان ہے پہنچے گا تو پورا لشکر زمین میں دھسا دیا جائے گا اس سلسلے میں حضرت مولانا محمد ادریس کاندھلوی تحریر فرماتے ہیں اس لشکر کا زمین میں دھسنا فتنہ سفیانی کی نشانی ہوگی اور سفیانی کا خروج دراصل امام مہدی کے ظہور کی علامت ہوگا اور اس سلسلے میں بہت سی حدیث تواتر معنی کے ساتھ وارد ہوئی ہیں اور اس پورے لشکر میں سے صرف ایک شخص زندہ بچے گا جو لوگوں کو آ کر لشکر کے زمین میں دھنس جانے کی خبر دے گا چنانچہ حضرت کاندھلوی ہی تعریف فرماتے ہیں ان لوگوں میں سے صرف ایک مخبر زندہ بچے گا یہی نہیں کہ امام مہدی کے ظہور سے قبل صرف سفیانی کا خروج ہوگا بلکہ بہت سے اور لوگ بھی خروج کریں گے چنانچہ کچھ لوگ مصر سے خروج کریں گے کچھ مغربی جانب سے اور کچھ جزیرۃ العرب سے گویا اس وقت ساری دنیا کے مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے کفر پوری قوت سے مسلمانوں کے ساتھ نبرد آزما ہوگا اور چاروں طرف سے مرکز عالم اور مرکز اسلام خانہ کعبہ پر حملہ کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی اور اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد امام مہدی کا ظہور ہو جائے گا حضرت امام مہدی کے زمانے میں اکثر یہودی مسلمان ہو جائیں گے جس کی وجہ یہ ہوگی کہ امام مہدی کو تابوت سکینہ مل جائے گا جس کے ساتھ یہودیوں کے بڑے اعتقادات وابستہ ہیں اس لیے وہ اس تابوت کو حضرت امام مہدی کے پاس دے کر مسلمان ہو جائیں گے مغرب کی طرف سے کئی جھنڈو کا نمودار ہونا اور اس لشکر کا سردار قبیلہ کندہ کا ایک آدمی ہوگا چنانچہ نعیم بن حماد نے یہ روایت نقل کی ہے امام مہدی کے ظہور کے علامت وہ چند جھنڈے ہیں جو مغرب کی طرف سے آئیں گے اور ان کا سردار قبیلہ کندہ کا ایک لنگڑا شخص ہوگا کتاب الفتن مہدی کی تصدیق و تائید اور امت مسلمہ کی عزت و شرافت اور اس کی عند اللہ مقبولیت کی سب سے اہم دلیل وہ نماز ہوگی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کی کتاب میں ادا فرمائیں گے بخاری شریف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منصب و نبوت پر کوئی حرف نہیں آئے گا علامہ سیوطی نے الحاوی للفتاوی میں حضرت حذیفہ رضی اللہ سے روایت کیا ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر دنیا کی مدت ختم ہونے میں صرف ایک دن بچے گا تب بھی اللہ ایک آدمی بھیج کر رہے گا جو نام اور اخلاق میں میرے مشابہ ہوگا اور اس کی کنیت ابو عبداللہ ہوگی اس سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا مشرق کی طرف سے ایک قوم سیاہ جھنڈو کے ساتھ آئے گی اور وہ لوگ مال کا مطالبہ کریں گے لوگ ان کو مال نہیں دیں گے تو وہ لڑیں گے اور ان پر غالب آ جائیں گے اب وہ لوگ ان کے مطالبہ کو پورا کرنا چاہیں گے تو وہ اس کو قبول نہیں کریں گے یہاں تک کہ وہ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے جو زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے پہلے سے ظلم و ستم سے بھرا ہوگا سو تم میں سے جو کوئی اس کو پائے تو اس کے پاس آ جائے اگرچہ برف پر چل کے آنا پڑے ظہور مہدی پر دلالت کرنے والی علامات میں سے ایک علامت وقت کا انتہائی تیز رفتاری سے گزرنا بھی ہے جس کی وجہ بظاہر بے برکتی کا پیدا ہو جانا
ترمذی شریف کی ایک اور روایت کا ترجمہ ہے، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک زمانہ قریب نہ ہو جائے، سال مہینہ کے برابر، مہینہ ہفتہ کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن ایک گھنٹہ کے برابر، ایک گھنٹہ آگ کا شعلہ سلگنے کے برابر نہ ہو جائے۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے مولا علی قاری نے امام خطابی کا یہ قول نقل فرمایا ہے، ایسا امام مہدی یا حضرت عیسیٰ یا دونوں کے زمانہ میں ہوگا۔ میں کہتا ہوں کہ آخری قول ہی زیادہ طاہر ہے، کیونکہ یہ معاملہ خروج دجال کے وقت پیش آئے گا، اور دجال کا خروج ان دونوں بزرگوں کے زمانہ میں ہوگا۔ امام مہدی کے متعلق چند احادیث مبارکہ۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود فرماتے سنا ہے کہ ہم عبد المطلب کی اولاد اہل جنت کے سردار ہوں گے، یعنی میں، حمزہ، علی، جعفر، حسن، حسین اور مہدی رضی اللہ عنہم اجمعین۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام مہدی کا ذکر کرتے ہوئے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہدی حق ہے، یعنی ان کا ظہور برحق اور ثابت ہے، اور وہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی اولاد سے ہوں گے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت فرماتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہدی میری عترت اہل بیت سے ہوں گے جو میری سنت کے قیام کے لیے جنگ کریں گے، جس طرح میں نے وحی الہی کی تباہ میں جنگ کی۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اور روم کے درمیان چار مرتبہ صلح ہوگی، چوتھی صلح ایسے شخص کے ہاتھ پر ہوگی جو آل حرکل سے ہوگا، اور یہ صلح 7 سال تک برقرار رہے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اس وقت مسلمانوں کا امام کون ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص میری اولاد میں سے ہوگا جس کی عمر 40 سال کی ہوگی، اس کا چہرہ ستارہ کی طرح چمکدار، اس کے دائیں رخسار پر سیاہ تل ہوگا، اور وہ دو کتوانی ابائیں پہنا ہوگا، بالکل ایسا معلوم ہوگا جیسا بنی اسرائیل کا شخص، وہ 10 سال حکومت کرے گا، زمین سے خزانوں کو نکالے گا اور مشرکین کے شہروں کو فتح کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا اس وقت تک ختم نہ ہوگی یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص اب کا بادشاہ ہو جائے، جس کا نام میرے نام کے مطابق یعنی محمد ہوگا۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ مہدی میری نسل اور فاطمہ رضی اللہ عنہا کی اولاد سے ہوگا۔ ابو نظر تابعی بیان کرتے ہیں کہ ہم از جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں تھے کہ انہوں نے فرمایا، قریب ہے وہ وقت جب اہل شام کے پاس نہ دینار لائے جا سکیں گے اور نہ ہی غلہ۔ ہم نے پوچھا، یہ بندش کن لوگوں کی جانب سے ہوگی؟ حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، رومیوں کی طرف سے۔ پھر تھوڑی دیر خاموش رہ کر فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، میری امت کے آخری دور میں خلیفہ ہوگا جو مال لبا لب بھر بھر کے دے گا اور اسے شمار نہیں کرے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مہدی میری نسل سے ہوں گے، ان کی ناک ستواں و بلند اور پیشانی روشن اور نورانی ہوگی، زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جس طرح اس سے پہلے وہ ظلم و زیادتی سے بھر گئی ہوگی، اور انگلیوں پر شمار کر کے بتایا، وہ خلافت کے بعد 7 سال تک زندہ رہیں گے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے ایک شخص مہدی سے رکنے حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اہل بدر کی تعداد کے مثل یعنی 313 افراد بیعت خلافت کریں گے، بعض ازاں اس امام کے پاس عراق کے اولیاء اور شام کے ابدال بیعت کے لیے آئیں گے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل کرتی ہیں کہ ایک خلیفہ کی وفات کے وقت نئے خلیفہ کے انتخاب پر مدینہ کے مسلمانوں میں اختلاف ہوگا،
ایک شخص یعنی مہدی اس خیال سے کہ کہیں لوگ مجھے نہ خلیفہ بنا دیں مدینہ سے مکہ چلے جائیں گے، مکہ کے کچھ لوگ جو انہیں بحیثیت مہدی پہچان لیں گے ان کے پاس آئیں گے اور انہیں مکان سے باہر نکال کر حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ان سے بیعت خلافت کر لیں گے۔ جب ان کی خلافت کی خبر عام ہوگی تو ملک کے شام سے ایک لشکر ان سے جنگ کے لیے روانہ ہوگا، جو آپ تک پہنچنے سے پہلے ہی مکہ و مدینہ کے درمیان مقام بیدا میں زمین کے اندر دسا دیا جائے گا۔ اس عبرت خیز ہلاکت کے بعد شام کے ابدال اور عراق کے اولیاء آ کر آپ سے بیعت خلافت کریں گے۔ بعد ازاں ایک قریشی نسل شخص جس کی ننہال قبیلہ کل میں سے ہوگی خلیفہ مہدی اور ان کے عوان و انصار سے جنگ کے لیے ایک لشکر بھیجے گا۔ یہ لوگ اس حملہ حور لشکر پر غالب ہوں گے، یہی جنگ قلب ہے اور خسارہ ہے اس شخص کے لیے جو قلب سے حاصل شدہ غنیمت میں شریک نہ ہو۔ اس فتح و کمرانی کے بعد خلیفہ مہدی خوب مال تقسیم کریں گے اور لوگوں کو ان کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلائیں گے۔ معزز ناظرین، اسلام مکمل طور پر دنیا میں مستحکم ہو جائے گا، یعنی دنیا میں پورے طور پر اسلام کا رواج و غلبہ ہوگا۔ بحالت خلافت امام مہدی دنیا میں 7 سال اور دوسری روایات کے اعتبار سے 9 سال رہ کر وفات پا جائیں گے اور مسلمان ان کی نماز جنازہ ادا کریں گے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل انفو پلانٹ کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے، تاکہ ہر آنے والی نئی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔